تمسي الفتك تقازي نان بآي جاتي ورنا هم کو بھی تمنا تھی کہ چاہے جاتے دل کے ماروں کا نہ کردم کہ اندو نصیب زخم بھی دل میں نہ ہوتا تو کراہے جاتے کم نگاہی کی ہمیں خود بھی کہاں تھی توفیق کم نگاہی کے لیے عذر نہ چاہے جاتے لذت درد سے آسودہ کہاں دل والے ہیں فقط درد کی حسرت میں کراہے جاتے ہے تیرے فتنہ رفتار کا شغرا کیا کیا گرچہ دیکھا نہ کسی نے سرے راہے جاتے دینا مہلت ہمیں ہستی نے وفا کی فرما اور کچھ دن غم ہستی سے نگاہے جاتے ہیں.